अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? होप सो आप बिल्कुल ठीक होंगे। अच्छा, आज का जो एक टॉपिक है वो स्पेशल एक बच्चे की फरमाइश पे है कि अली ने ये बात की कि साहब इस टॉपिक के ऊपर भी आपकी एक वीडियो होनी चाहिए। फेवरेट टॉपिक है तो इसके ऊपर आपने बात करनी है। तो बच्चे जो हैं वो बात कर ही देते हैं, लेकिन उनको पता नहीं होता कि कितना लिटरेचर रेडी करना पड़ता है, कितना कुछ करना पड़ता है, उसके बाद एक वीडियो सामने आती है। बेसिकली आज का जो अली ने मुझे हुक्म किया है ये टॉपिक पे बात करने के लिए, उसने जो मुझे टॉपिक दिया है वो है खुदी, सर सेल्फ। अच्छा, ये खुदी क्या होती है? बेसिकली मैं इसको इल्हाम इकबाल के पॉइंट ऑफ व्यू से समझाना चाहूँगा। बेसिकली ये खुदी है क्या? अच्छा, बहुत सी डिबेट्स इसके ऊपर हैं, बहुत से लेक्चर्स लोगों के इसके ऊपर हैं, बहुत सी पर्सनालिटीज़ ने इसके ऊपर बात की है, लेकिन हर इंसान की कोई ना कोई बात, हर इंसान का कोई ना कोई लेक्चर वो काबिल कबूल है और वो होता भी है। उसकी रीज़न ये है क्योंकि उनका जो एक पॉइंट ऑफ व्यू है वो डॉक्टर इकबाल से मैच करता है। हर इंसान का एक ये डॉक्टर इकबाल एक ऐसी पर्सनालिटी है कि हर इंसान मकतब फ़िक्र का इनको रिजेक्ट नहीं कर सकता, कि इनके साथ चलना चाहता है, इनकी बात करना चाहता है। ये इंस्पिरेशंस हैं लोगों की। और हकीकत ये है कि मैं जब से इस फील्ड में आया, मैंने इकबाल को पढ़ना शुरू किया, तो जब से इकबाल को पढ़ना शुरू किया तो मेरे अंदर बहुत सी चेंजिंग्स आई। और मैं भी खुद ये चाहता था कि खुद ही पे बात हो, क्योंकि मेरा इसके ऊपर कोई लेक्चर नहीं है। तो बेसिकली मैं आपको आज का सिर्फ जो टॉपिक होगा वो सिर्फ डॉक्टर इकबाल के ऊपर ही होगा। और आज की जो बात होगी वो सिर्फ डॉक्टर इकबाल के ऊपर बात होगी कि डॉक्टर इकबाल खुद ही को कैसे डिफ़ाइन करते हैं, खुद ही को कैसे जानते हैं, खुद ही को कैसे पहचानते हैं और हमें समझाने की कैसे कोशिश करते हैं। हमारे इस कौम का बड़ा अलमिया है कि बहुत से लोग बेसिकली ख़ुद को जानते नहीं हैं कि अल्लाह पाक ने आपको बनाया क्या है, अल्लाह पाक ने आपको पैदा क्यों किया है, अल्लाह पाक ने हमें पैदा करके इस दुनिया में क्यों भेजा है, इस दुनिया में आने के बाद हमारा मकसद क्या है, हमारी अचीवमेंट्स क्या होनी चाहिए और हमारा मुकाम, हमारा मर्तबा क्या होना चाहिए। तो बेसिकली इसी के ऊपर इकबाल कहते हैं कि कांपता है दिल तेरा अंदेशा तूफ़ान से क्या। ये इकबाल ने बहुत प्यारी एक नज़म लिखी जिसके ऊपर हमारी जिसको कहते हैं कि इस्लाह की। उन्होंने कहा कि तुझे पता ही नहीं है तू है क्या। कांपता है दिल तेरा अंदेशा तूफ़ान से क्या, ना खुदा तू। इकबाल कहते हैं बस तू खुदा नहीं है, अच्छा और क्या है, ना खुदा तू, बहर तू, कश्ती भी तू, साहिल भी तू, देख आकर कूच आए चाके गरीबा में कभी, कैस तू, लैला भी तू, सहरा भी तू, महमल भी तू। इकबाल कहते हैं वाए ना कामी कि तुम मुहताज साकी हो गया। आजकल देखे ना लोग कोई किधर चल रहा है, कोई किधर चल रहा है, तो इकबाल ही कहते हैं कि वाए नाकामी के तुम मुहताज साकी हो गया। मैं भी तू, मीना भी तू, बस्ती भी तू, हासिल भी तू, आह जिसकी जुस्तजू आवारा रखती है तुझे, राह तू, राह रो भी तू, रहबर भी तू, मंजिल भी तू, बेखबर तू, जोहरे आईना अय्याम है, तू ज़माने में खुदा का आखिरी पैगाम है। ये इकबाल कितनी प्यारी नज़म है कि इकबाल ने इसके अंदर आपको और आपका सारा स्टेटस बयान कर दिया कि तू बस खुदा नहीं है, तू बहर भी है, कश्ती भी है, साहिल भी है, तू महमल भी है, तू मंजिल भी है, तू राह भी है, तू राह रो भी है, तू राहबर भी है। तो इकबाल का एक ये नज़रिया कि देखें कितना प्यारा नज़रिया है कि इकबाल ने छोटी सी एक नज़म, ये उनके लिए छोटी होगी, हमारे लिए तो बहुत बड़ी नज़म है कि बेखबर तू जोहरे आईना अय्याम है, तू ज़माने में खुदा का आखिरी पैगाम है। तो इसके बाद हमारे बाद कोई ऐसी खिलकत नहीं है, क्योंकि हम शुरू से लेकर एंड तक बेसिकली खुदी को पहचान लें कि खुदी है क्या। अच्छा, पहले हमने जानना था कि हम हैं क्या, तो इकबाल ने बता दिया कि हम क्या हैं। अब जानने के बाद क्या करेंगे? इकबाल कहते हैं इस दुनिया में आने का मकसद सर नमाज, दीन, फतवा, ये सारी चीज़ें नहीं है। इस दुनिया में आने का मकसद ये है कि तू अपने आप को पहचान ले। सर जब आप अपने आप को पहचान लेंगे, आप समझ लें कि आपका मकसद पूरा हो गया, आप पैदा हो गए। इंसान की पैदाइश के दो मरहले होते हैं। पहला कब होता है कि पहला ये कि जब वो उसको अपनी माँ के पेट से अल्लाह पाक पैदा करता है, पहला मरहला उसके पैदाइश का ये होता है। सर दूसरा मरहला क्या होता है? दूसरा मरहला होता है कि जब वो ये डिस्कवर करता है कि बारी ताला ने मुझे पैदा क्यों किया। हाल कहते हैं कि मुनकर हक नज़द मुल्ला काफिर अस्त, मुनकर खुद नज़द मुल्ला काफिर तरह, उलमा का मुनकर खुदा के नज़दीक काफिर है। लेकिन इकबाल कहते हैं मेरी सोच के मुताबिक, मेरे नज़रिए के मुताबिक, मेरे फहम और फरासत के मुताबिक काफिर कौन है? वो कहते हैं कि लेकिन खुदी का मुनकर जो है, जो ये नहीं मानता कि मैं क्या हूँ, खुदी का मुनकर क्या है, वो कहते हैं खुदी का मुनकर वो है, लेकिन मेरे नज़दीक वो काफिर से भी बदतर है जो खुदी का इनकार करता है। कि मेरे नज़दीक तो वो काफिर से भी बदतर है, उलमा के नज़दीक तो वो होगा जो होगा वो काफिर होगा उलमा के नज़दीक, लेकिन मेरी नज़र में वो क्या है, वो काफिर तरस्त है। सर वो मेरे नज़रिए में वो गिर चुका है, वो ख़त्म ही हो गया, उसकी कहानी नहीं है अगर वो खुद ही पे यकीन नहीं रखता।
کہ شروع سے لے کے آخر تک بیسیکلی خود ہی ہے کیا. تو اقبال نے پہلے یہ بتا دیا کہ ہم پیدا کیوں ہوئے, ٹھیک ہے, اس کے بعد ہمارا سٹیٹس کیا ہے, اللہ پاک نے ہمیں کیوں بنایا, اللہ پاک نے ہمیں بنایا تو کس ویلیو کے تحت بنایا. اللہ اقبال کہتے ہیں کہ خودی کا سر نہا لا الہ الا اللہ, خودی ہے تیغ فساں لا الہ الا اللہ. یہ دور اپنے ابراہیم کی تلاش میں ہے, صنم کدائے جہاں لا الہ الا اللہ. کیا ہے تو نے متائے غرور کا سودا, فریب سود و زیاں لا الہ الا اللہ. یہ مال و دولت دنیا, یہ رشتہ و پیون, بتانے وہم و گما لا الہ الا اللہ. آگے کیا کہتے ہیں, خرد ہوئی زمان و مکان کی زناری, نہ ہے زمان و مکان لا الہ الا اللہ. آگے کہتے ہیں کہ یہ نغمہ فصل گرو لالا کا نہیں پابند, بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ. اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں, تجھے کیا حکم ہے, مجھے ہے حکم اذاں لا الہ الا اللہ. کہ اقبال نے بتا دیا کہ تو لا الہ الا اللہ کے بیس پہ ہے, تو ایسے نہیں ہے, تو خود ہی کی بیس پہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے تجھے فطرت شناس پیدا کیا کہ تو اپنی فطرت کو جانے تو مجھے جان سکتا ہے. اس کے بعد اسٹیپ آ جاتا ہے کہ اللہ پاک نے آپ کے اندر ایک بیسٹ پوٹینشیل پیدا کیا. اچھا وہ بیسٹ پوٹینشیل کیا ہے, کہ وہ بیسٹ پوٹینشیل جاننے کی کوشش ہے کہ تو اپنے اندر دیکھ تیرے اندر اللہ نے رکھا کیا ہے, تو اپنے اندر دیکھ تیرے اندر اللہ نے صلاحیت کون کون سی پیدا کی ہے. تو بن گیا, تجھے یہ مل گیا کہ تجھے پتہ چل گیا کہ میں یہ ہوں. اس کے بعد تو نے اس پر کام کرنا شروع کر دیا, تو نے اس پر جدوجہد کرنا شروع کر دی, تو نے اسٹرگل کرنا شروع کر دی, مشقت کرنا شروع کر دی. اور اقبال نے کہا کہ یہ ساری چیزیں تجھے ایسے نہیں مل سکتی, تجھے رونقوں میں یہ چیزیں نہیں ملیں گی, تجھے روشنائیوں میں یہ چیزیں نہیں ملیں گی, تجھے پبلک میں یہ چیزیں نہیں ملیں گی. انہوں نے کہا کہ یہ تجھے تنہائی میں ملیں گی. اللہ کے پیارے رسول وہ یہاں سے اپنا گھر بار کو چھوڑ کر کئی دن کہاں رہتے تھے, وہ غار حرا میں اپنی صبح و شام اپنی دن رات وہاں پہ بسر کیا کرتے تھے. اور تنہائی پسند ہو گئے کہ بچے تو تنہائی میں رہے گا, تجھے پتہ چل جائے گا کہ انسان کی اصل حقیقت کیا ہے, انسان کی اصل قوت کیا ہے, اس کی اصل طاقت کیا ہے. تو یہ سارا مقصد تنہائی میں رہنے کا مقصد یہ تھا کہ تو اپنے آپ کو دیکھے, تو آئینہ بن اپنا, کہ تو اپنے اندر جھانک کے دیکھے کہ تو اللہ نے تجھے پیدا کیوں کیا, اللہ نے تجھے کیوں بنایا. پھر تو تنہائی میں جائے گا, جب تنہائی میں جائے گا تو اپنے آپ کو اکیلا محسوس نہیں کرے گا, بلکہ اس باری تعالیٰ کو تو فیل کرے گا کہ باری تعالیٰ تو نے میرے اندر رکھا کیا ہے, باری تعالیٰ تو نے میرے اندر کتنی کاوشیں, کتنی کوششیں اور کتنی اسٹرگل, کتنی محنت کرنے کے بعد مجھے ایک بیسٹ پوٹینشیل پہ لے کے آتا ہے. اقبال نے بڑا پیارا کہا, اقبال کہتے ہیں کہ تیرے دریا میں طوفان کیوں نہیں ہے, خود ہی تیری مسلمان کیوں نہیں ہے, ابس ہے شکوائے تقدیر یزداں, تو خود تقدیر یزداں کیوں نہیں ہے. اقبال کہتے ہیں تو کبھی شکوہ نہ کر, کن کے اوپر, تو تقدیروں پہ شکوے کرتا ہے, تو ملاؤں کی طرح سوچتا ہے, تیری سوچ چھوٹی ہو گئی, تیرا نظریہ چھوٹا ہو گیا, تیرا فہم چھوٹا ہو گیا, تیری فراست چھوٹی ہو گئی. تو کوشش کر, تو تقدیروں کو الزام نہ دے, تو تقدیروں کو برا نہ کہے. تو بیسیکلی ہے کیا, ابس ہے شکوائے تقدیر یزداں, تو خود تقدیر یزداں کیوں نہیں ہے. اقبال کہتے ہیں کہ تقدیر یزداں تو خود لکھنے والا تقدیریں, تو اپنی تقدیر خود کیوں نہیں لکھتا. تیرے اندر اللہ نے یہ پوٹینشیل پیدا کیا, تو جانتا کیوں نہیں ہے, تو پہچانتا کیوں نہیں ہے. کہ تو تقدیر پہ کبھی بھی ڈیپینڈ نہ کر, تو کس پہ ڈیپینڈ کر, تو اپنے آپ پہ ڈیپینڈ کر. تو یہ دیکھ کہ تو خود تقدیر یزداں ہے, اللہ تعالیٰ نے تجھے وہ پاور دی ہے, اللہ تعالیٰ نے تجھے وہ ہمت دی ہے کہ تو کیا کر سکے, تو اپنے آپ بلند کر سکے, تو تقدیر بن سکے, تو اپنی تقدیریں خود لکھ سکے. تو آگے کیا کہتے ہیں کہ اس کے اندر تھوڑا سا ایلیمنٹ جو ہے, اس کے اندر تھوڑا سا جز جو ہے وہ محبت کا بھی ہے. ہاں تجھے محبت کے بغیر یہ ساری چیزیں نہیں مل سکتی, محبت کے بغیر تیرے اندر وہ گداز نہیں آ سکتا, محبت کے بغیر تیرے اندر وہ طریقت نہیں آ سکتی, محبت کے بغیر, عشق کے بغیر تیرے اندر وہ معاملات نہیں آ سکتے جس کو کہتے ہیں, جسے رب کی پہچان ہوتی ہے, جس سے خلوص ملتا ہے, جس کو تنہائی کہتے ہیں, جس کو آنسو کہتے ہیں, جس کو پنجابی میں اتھرو کہتے ہیں. اقبال کہتے ہیں کہ محبت کی تمنا ہے تو پھر وہ وصف پیدا کر, جہاں سے عشق چاہتا ہے وہاں تک نام پیدا کر. اگر تو سچا ہے میرے عشق میں اے بنی آدم, نگاہ عشق پیدا کر, حسن ظرف پیدا کر. میں تجھ سے زیادہ, سب سے زیادہ چاہوں گا, مگر سچ یہ ہے کہ اپنے اندر میری جستجو پیدا کر. ہماری قوم کو خود جاگنا چاہیے, ہماری قوم کو خود ضرورت ہے اس شعور کی, کہ جو اقبال نے کہا کہ خودی کی جلوتوں میں کبریائی, خودی کی خلوتوں میں مصطفیٰ, زمین و آسماں کرسی و عرش,
خود ہی کی عزت میں ہے ساری خدائی. تو جب تیرا نام بن جائے گا تو کمال تک پہنچے گا, پھر تو کیا کہے گا, پھر تو لوگوں کو یہ سمجھاتا پھرے گا کہ تو اقبال کیا کہتے تھے, اقبال کہتے تھے کہ خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے کہ بتا تیری رضا کیا ہے. جب تو خود بن جائے گا نا, تجھے پتہ چلے گا کہ ہاں میں کیا ہوں, اللہ تعالیٰ نے مجھے کیوں پیدا کیا, اللہ تعالیٰ نے میرے اندر رکھا کیا کیا. ہمیں خود کو تلاش کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں اپنی تلاش کی ضرورت ہے. قاسم علی شاہ صاحب نے اس کے اوپر پوری کتاب لکھ دی, کائنڈلی پڑھیں, آپ کو پتہ چلے کہ اپنی تلاش کیوں ضروری ہے. سر وہ مقام کیوں ملتا ہے, وہ فراست کیوں ملتی ہے, وہ فہم کیوں ملتا ہے, وہ ایم کیوں ملتا ہے. اپنا بیسٹ پوٹینشیل لگانے کے بعد, اپنے آپ کو کمال درجے پہ لے کے جانے کے بعد, تو پھر کیا کرے, تو پھر یہ کہے کہ میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے, خود ہی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر. تو مقصد یہ ہے, پھر تو کریڈٹ اپنے آپ کو نہ دے, پھر تو کریڈٹ کس کو دے, کریڈٹ دینے والے کو کریڈٹ دے. تو اپنے آپ کو کریڈٹ نہ دے کہ میں نے یہ کر دیا, میں نے فلانا کر دیا, دیکھ میں تو سکندر اعظم ہو گیا, تو میں تو یہ ہو گیا, میں تو بل گیٹس ہو گیا, میں ایلن مسک ہو گیا. نہیں سر, پھر کیا کرے تو, پھر تو یہ کہے کہ سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے. تو اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کے اندر ہیرے چھپا کے رکھے ہیں. جتنے بھی ینگسٹرز ہیں, میں ان کے لیے یہ ساری ویڈیو ان کے لیے ہے. میں ان سے ہی کہنا چاہ رہا ہوں, میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ اپنے آپ کو جانیں, اپنے آپ کو پہچانیں. اللہ پاک نے آپ کے اندر بڑے ہیرے پیدا کیے ہیں, آپ نے بڑے آگے تک جانا ہے, آپ نے بڑا عروج لینا ہے, آپ نے بڑا کمال لینا ہے, آپ کی شان و شوکت ہونی ہے, آپ کے اسٹیٹس ہونے ہیں. تو انشاءاللہ اللہ پاک سے دعا ہے, اللہ پاک ہم سب کو اپنے پہ کام کرنے کی توفیق دے, اپنے آپ کو جاننے کی توفیق دے. تو انشاءاللہ میری خواہش ہے, میری کوشش ہے, یہ ہم جتنا بھی پاکستان کا جو بھی آج حالات ہیں, اللہ پاک اس حالات پر رحم کرے. ہمیں دعا کرنی چاہیے, رمضان شریف کا مہینہ ہے. تھینک یو سو مچ. پاکستان زندہ باد.